بتانا چاہتا ہوں میں ماں باپ دونوں اللہ کو پیارے ہو گئے. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں کہ مجھے ہر روز میرے ماں باپ یاد آتے ہیں. پتہ کیوں یاد آتے ہیں؟ کہ میں بہت ہمبل بیک گراؤنڈ ہے میرا. میں غریب فیملی سے میرا تعلق ہے. ایک چھوٹا سا کمرہ ہوتا تھا اور میرے باپ مزدور آدمی تھا. وہ جب پیسے لے کے آتے تھے گھر میں 100 روپیہ ڈیلی کمایا کرتے تھے اور ہم 8 بہن بھائی کھانے والے ہوتے تھے. اور مجھے کرکٹ کا جنون کا شوق تھا. میرے پاس بیٹ بھی نہیں تھے. میں میچ کھیلتا کرتا تھا, بغیر شوز کے میچ کھیلا کرتا تھا. اکثر میرے پاؤں پھٹ جاتے تھے. میرے باپ سے یہ دیکھا نہیں جا رہا تھا. انہوں نے مجھے پھر ایک دفعہ بلہ لے کے دیا 350 کا, آج بھی مجھے یاد ہے. اور مجھے کپڑے لے کے دیے, ٹراؤزر لے کے دیا تاکہ میرا بیٹا کرکٹ کھیل سکے. اکثر میں ان کو چھپ چھپ کے دیکھا کرتا تھا کہ جب وہ مزدوری کیا کرتے تھے غلہ منڈی سائیوال میں. مائی ڈیئر بردر اینڈ سسٹر, وہ میرے باپ اکثر جب شام کو مزدوری کر کے گھر آیا کرتے تھے. مائی مدر آلسو پاسڈ اوے. یو نو مائی مدر یوز ٹو ٹیل کہ بچوں آج تھوڑی سی کم کھانا, تمہارے ابا نے بھی کھانی ہے کھانا. تو اس دن ابا جی کہتے تھے, والد صاحب کہتے تھے کہ آج میں کھا کے آیا ہوں باہر سے. کتنی راتیں میرے باپ نے بغیر کھائے ہمارے لیے تاکہ مجھے میرا بلہ مل سکے, میرے کپڑے مل سکے, میری کتابوں کے پیسے مل سکیں. کتنی دفعہ انہوں نے رات کو بغیر روٹی کھائے سوئے ہوں گے. کتنی دفعہ میری والدہ نے اپنے کپڑے نہیں بنائے, میری بہنوں کے کپڑے بنائے ہوں گے. آج میرے پاس سے میرے ماں باپ چلے گئے ہیں. آپ لوگوں سے گزارش ہے, پلیز ریسپیکٹ یور پیرنٹس. پلیز, they are the most important people after Allah and His Messenger Prophet Muhammad, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam. They are the most beautiful people on this world because I don't have them anymore now. If you have them, respect them, please. Never say them کہ don't come to my matters. آپ کا زمانہ اور تھا, ہمارا زمانہ اور ہے. یہ کبھی نہ کہنا. کبھی ان کی بات ناگوار گزری تو خاموشی سے عزت سے برداشت کر لینا. سب سے فاسٹسٹ ترین طریقہ ہے کامیابی کا اس دنیا میں اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا. So please respect your parents. This is my message to whole